वॉशिंगटन में सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में प्रेस डिनर के दौरान फायरिंग। अमरीकी सदर और नायब सदर जेडी वैंस महफूज रहे। तकरीब के शुरका मेजों पर महफूज रहे। हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया। सिक्योरिटी एहलकारों ने सदर ट्रंप और उनकी अहलिया को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। कानून नाफिज करने वाले इदारों की हिदायत पर तकरीब फौरी खत्म कर दी गई। हिल्टन होटल के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात। प्रेस डिनर में 2600 से ज्यादा अफराद शरीक थे। मीडिया से गुफ्तगू में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बोले, शूटिंग का ईरान जंग से कोई ताल्लुक नहीं। मुलजिम कैलिफोर्निया का रहायशी है, उससे तफ्तीश जारी है। हमलावर का हदफ मैं ही था। कई साल में ये पहला मौका नहीं कि रिपब्लिकन्स पर हमला हुआ हो। इख्तलाफात खत्म करना होंगे। फायरिंग करने वाले शख्स के पास कई हथियार थे। मुश्तबा शख्स ने सिक्योरिटी चेक पॉइंट पर हमला किया। एक एहलकार को गोली लगी मगर बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से महफूज रहा। जल्द मालूम कर लेंगे कि आया ये वाहिद शूटर था। 30 दिन में इससे बड़ी तकरीब मुनाकिद करेंगे। सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस में महफूज बॉल रूम की तामीर नागुज़ीर करार दे दी। कहा, महफूज बॉल रूम होता तो फायरिंग का वाक़या पेश ना आता। मंसूबे के खिलाफ केस मज़े का खेज है, फौरी खत्म होना चाहिए। हमलावर के मकासद बारे ताहाल कुछ मालूम नहीं। अमरीकी सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक तमाम पहलुओं पर तहकीकात की जाएंगी। सीक्रेट सर्विस ने बहादुरी दिखाई और बड़े नुकसान से बचाया। मुलजिम होटल में क़याम पज़ीर था। हमलावर की 31 साला कोल टॉमस एलन के नाम से शनाख्त। ताल्लुक कैलिफोर्निया से है। मुलजिम कैलटेक यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट और पेशे के लिहाज से उस्ताद है। व्हाइट हाउस प्रेस डिनर पर फायरिंग करने वाले मुलजिम की तफसीलात भी मंजरियाम पर आ गई। मुलजिम को 2024 में टीचर ऑफ द मंथ भी करार दिया गया था। हमले के वक्त कोल टॉमस एलन शॉटगन, पिस्तौल और मुतअद्दिद चाकुओं से लैस था। एनी शाहिद खातून के मुताबिक मुलजिम ने बॉलरूम के करीब कमरे में हथियार छुपाए थे। कमरे में ही हथियारों के पुर्जे जोड़े गए। हमलावर ने कम अज कम 10 फायर किए। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीका में फायरिंग के वाक़े पर तशवीश का इजहार। सदर ममलिकत का अमरीकी सदर और खातून अव्वल के महफूज होने पर इत्मीनान का इजहार। कहा, वाक़या घिनौना दहशत गर्दाना अमल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा, इशाइये में फायरिंग के परेशान कुन वाक़े से गहरा सदमा हुआ। शुक्र है सदर ट्रंप, उनकी अहलिया और दीगर अफराद महफूज हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का वाक़े पर अफसोस का इजहार। कहा, किसी भी मुहज़्ज़ब माशरे में तशद्दुद नाकाबिले बर्दाश्त है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की मजाक में की गई बात सच हो गई। कैरोलिन ने कहा था कि आज की तकरीर क्लासिक डोनाल्ड जे ट्रंप स्टाइल में होगी, कुछ गोलियां चलेंगी। कैरोलिन सियासी जुमलाबाजी और तंज की तरफ इशारा कर रही थी। हकीकी गोलियां चलने के बाद कैरोलिन का बयान मीडिया पर बहस का मरकज बन गया। व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी का टीवी चैनल को दिया गया बयान सोशल मीडिया पर वायरल। अमरीकी सदर ने अपने नुमाइंदों स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर को दौरे पाकिस्तान करने से रोक दिया। ट्रंप का कहना है कि हमें कहा गया ईरानी हुकाम से मुलाकात मंगल को होगी। मैंने कहा मंगल में तो बहुत ताख़ीर है। हमारे नुमाइंदे 15-16 घंटे सफ़र करके पाकिस्तान नहीं जा सकते। हमारे नुमाइंदे ईरानी रहनुमाओं से बातचीत करना चाहते थे मगर हमारी मुलाकात दीगर लोगों से तय कराई जा रही थी। ईरान को जो भी चला रहा हो उससे डील करने को तैयार हूँ। हमारे पास तमाम इख्तियारात हैं, उनके पास कुछ नहीं। ईरान जब चाहे हमें कॉल कर सकता है। अमेरिका को तजावीज़ पर मुश्तमिल एक पेज पेश किया गया। जब नुमाइंदों का दौरा मनसूख किया तो 10 मिनट में एक और पेपर पेश कर दिया गया जो पहले पेपर से बेहतर था। ईरान ने बहुत कुछ ऑफर किया लेकिन ये काफ़ी नहीं। ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकता। सीज़ फायर जारी रहेगा या नहीं इस बारे में नहीं सोचा। इससे पहले अपने बयान में सदर ट्रंप ने कहा था कि नुमाइंदों का दौरा पाकिस्तान मनसूख करने का ये मकसद नहीं कि जंग शुरू हो रही है। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और कहा, पाकिस्तानी फील्ड मार्शल फैंटास्टिक और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शानदार हैं। पाकिस्तान ने ईरान अमरीका तनाज़ा हल करने के लिए बेहतरीन काम किया।
ایران امریکہ جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں میں تیزی۔ ایرانی وزیر خارجہ کی دورہ عمان کے بعد دوبارہ اسلام آباد آمد۔ ایرانی میڈیا کے مطابق عباس اراغچی کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات۔ امریکہ ایران جنگ کے خاتمے کے لیے تہران کی شرائط سے آگاہ کریں گے۔ اسلام آباد آمد پر وزیر داخلہ محسن نقوی اور ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے استقبال کیا۔ عباس اراغچی پاکستان میں کچھ گھنٹے قیام کے بعد روس روانہ ہوں گے۔ دورہ مسقط میں ایرانی وزیر خارجہ نے عمان کے سلطان حیثم بن طارق سے ملاقات کی۔ خطے کی تازہ ترین صورتحال اور پیش رفت پر بات چیت ہوئی۔ ثالثی کی کوششوں کا بھی جائزہ لیا گیا۔ ایران امریکہ فوجی تنازع کو ختم کرنے کے لیے مختلف امور پر مشاورت۔ عمان کے سلطان کو سیاسی پیش رفت اور ایرانی نقطہ نظر سے آگاہ کیا گیا۔ عمان کا مسائل کو بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حل کرنے پر زور۔ ماضی میں کیے گئے امریکہ سے مذاکرات نے بد اعتمادی میں اضافہ کیا۔ ایرانی صدر مسعود پزیکشیان نے واضح کر دیا، کہا دھمکیوں اور ناکہ بندی کے دوران جبری مذاکرات میں شامل نہیں ہوں گے۔ جب تک جارحانہ اقدامات ختم نہیں کیے جاتے اعتماد بحال نہیں ہو سکتا۔ ایرانی حکومت کے مطابق ایرانی صدر نے یہ بات وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلی فونک گفتگو میں کہی۔ مزید کہا مذاکرات بحال کرنے کے لیے امریکہ رکاوٹیں ہٹائے، بحری ناکہ بندی ختم کرے، ایران مسائل کو حل کرنے کے لیے منصفانہ اور منطقی راستے کا خیر مقدم کرے گا۔ ایران کا خطے میں باہمی اعتماد اور تعاون کے فروغ کا عزم۔ ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں ایران خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے، باہمی اعتماد کو مضبوط بنانے اور تعمیری تعاون کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ ایران خطے میں استحکام اور تعاون کے فروغ کو اپنی خارجہ پالیسی کا اہم حصہ سمجھتا ہے، اسی مقصد کے تحت سفارتی رابطے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امریکی فوج سے تعاون اور بحری حدود کی خلاف ورزیوں کا الزام۔ ایرانی بحریہ نے 2 بحری جہازوں کو قبضے میں لینے کا دعویٰ کر دیا۔ ایرانی خبر رساں ادارے نے پاسداران انقلاب کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کارروائی انٹیلیجنس نگرانی کے بعد کی گئی۔ قبضے میں لیے گئے جہازوں نے 6 ماہ کے دوران امریکی بندرگاہوں کے متعدد سفر کیے۔ امریکی پابندیوں کا شکار کیوبا کے سپر آئل ٹینکر نے آبِ ہارمز عبور کر لیا۔ کیوبا کے آئل ٹینکر پر ایران سے تیل چین کو سپلائی کرنے کا الزام۔ عرب ٹی وی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے میں ایرانی سمیت 5 بحری جہازوں نے آبِ ہارمز کو عبور کر لیا۔ دشمن آبنائے ہرموز پر اپنا جبری کنٹرول مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ڈپٹی انسپکٹر خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز بریگیڈیئر جنرل محمد جعفر اسدی کا کہنا ہے دشمن کو کبھی کامیابی نہیں ملے گی۔ دشمن ایران کے تیل کے وسائل کو لوٹنے کے در پہ ہے۔ ایران وینیزویلا نہیں جس کے وسائل آپ لوٹ لیں۔ دشمن نے جارحیت کی تو سخت جواب ملے گا۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے لبنان پر حملے، 6 افراد شہید، 17 زخمی ہو گئے۔ اسرائیل نے قنطارہ، قصیر، وادی حسن، یوہمور اور دیگر علاقوں کو نشانہ بنایا۔ یوہمور الشفیق میں موٹر سائیکل اور ٹرک پر ڈرون حملے میں 4 افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیل کا بنت جبیل ضلع میں فضائی حملہ، 2 افراد شہید، 17 زخمی ہوئے۔ لبنان میں شہادتوں کی تعداد 2496 ہو گئی، 7725 افراد زخمی ہو چکے، 1,20,000 سے زائد افراد بے گھر ہو چکے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں گرمی کی شدید لہر، سکرنڈ شہید بے نظیر آباد میں پارہ 47 ڈگری کو چھو گیا۔ نواب شاہ دادو اور مٹھی میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، سدھی 44، حیدرآباد ڈی جی خان 43، سکھر، جھنگ اور بھکر میں 42 رہا۔ لاہور 38، پشاور 37، کراچی 35 اور اسلام آباد میں 34 ڈگری رہا۔ 5 مئی تک شدید گرمی کی لہر جاری رہنے کا امکان۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان کے بعض علاقوں میں شدید گرمی پڑنے کا امکان۔ وسطی پنجاب اور کے پی کے بعض علاقوں کا پارہ بھی بڑھنے کا امکان۔ عوام کو شدید دھوپ کے اوقات میں غیر ضروری باہر نکلنے سے گریز کا مشورہ۔ این ڈی ایم اے نے متعلقہ اداروں کو ہیٹ ویو پلان فعال کرنے کی ہدایت کر دی۔ ڈیزل فارمولا تبدیلی کسی دباؤ کا نتیجہ نہیں۔ پیٹرولیم ڈویژن اور ریفائنریز کے درمیان رضاکارانہ معاہدہ طے پایا۔ ریسرچ ٹیم سے مشاورت کے بعد عبوری فارمولا تیار کیا گیا۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا بیان، کہا ریفائنریز کو اپ گریڈ اور مکمل ڈی ریگولیشن کی طرف بڑھنا ہے۔
ریفائنریز کو عالمی سطح کے مطابق منصفانہ قیمت دینا ضروری ہے. قیمت ادائیگی سے مقامی ریفائنریز کو بھارتی ریفائنریز کے ہم پلہ لایا جا سکتا ہے. مقصد ویلیو ایڈڈ مصنوعات کی پیداوار بڑھانا ہے. زیادہ مسابقت سے صارفین کے مفادات کا تحفظ ممکن. پاکستان کی معاشی بہتری کے لیے پالیسی تسلسل ضروری ہے.